اس موقع پر عبداللہ بن رواحہ کا تاریخی جملہ یاد رکھو. عبداللہ بن رواحہ نے کہا یاد رکھو اے خبیثو اے کمینو, تم یاد رکھو تاریخ میں سب سے شریر قوم تم ہو. تم نے انبیاء کو قتل کیا, نبی کے قتل کا پلان کیا, اتنا ستایا تم نے. اگر روئے زمین میں کوئی سب سے زیادہ ناپسندیدہ قوم ہے تو تم ہو, سب سے زیادہ دشمن اگر ہے تو تم ہو. مگر تمہاری دشمن, تمہاری دشمنی, تمہاری عداوت, تمہاری نفرت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, صحابہ کی محبت مجھے عدل سے ہٹا نہیں سکتی. یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البيع ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة النساء, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلؤوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المقسطين يوم القيامة على منابر من نور, أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حاضرین جمعہ, پردہ نشین خواتین ملت, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ النساء کی آیت نمبر 135 پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اسلام کی بنیادی تعلیم اور بہت مضبوط تعلیم, اور ایک لفظ میں کہا جائے تو ساری تعلیمات اسلامی کا ایک لفظ میں اگر خلاصہ ہے, قرآن و حدیث ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ اگر ایک لفظ میں پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ہے عدل و انصاف. عدل, اسی عدل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اسلامی تعلیمات عدل انصاف کے تعلق سے کیا ہے.
سب سے پہلے میں ایک دعویٰ پیش کرتا ہوں اور وہ دعویٰ ہے کہ اسلام نے عدل کی جو تعلیم دی ہے اور اسلام کے ماننے والوں نے عدل کا جو پیغام دیا ہے اور اس پر عمل کر کے جو دکھایا ہے قیامت کی صبح تک کوئی دے نہیں سکتا کر نہیں سکتا. اس دعوے کی دلیل اب ہم پیش کریں گے آگے. حاضرین ابھی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی گئی اس کا ترجمہ دیکھیں, اسی سے ساری باتیں واضح ہو جائیں گی کہ اسلام میں عدل کا مقام کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے اور کیسے اس پہ عمل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا یا ایہا الذین آمنو, اے ایمان والو, ایمان کا تقاضا یہ ہے, ایمان والوں سے خطاب کر کے اللہ نے فرمایا اے ایمان والو, ایمان کا تقاضا یہ ہے اگر تم ایمان والے ہو کونو قوامین بالقسط شہداء للہ, عدل و انصاف پہ ڈٹ جاؤ, جم جاؤ, عدل کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو, شہداء للہ اور عدل کے لیے گواہی دینے والے بن جاؤ, اللہ کے خاطر, کسی اور کے خاطر نہیں, کسی کی رو رعایت کرتے ہوئے نہیں, کسی کی طرف جھول رکھتے ہوئے نہیں, بلکہ اللہ کے خاطر عدل کی گواہی دینے والے بن جاؤ, اگرچہ اس راہ میں ولو علی انفسکم, اپنے آپ کے لیے عدل کرنا پڑے, اپنے آپ کے لیے عدل کی گواہی دینی پڑے, اول والدین اول اقربین والوالدین, گرچہ اپنے والدین کے خلاف گواہی دینا پڑے, اپنے رشتہ دار و اقارب کے لیے عدل کرنا پڑے, اللہ کے خاطر عدل کرو, انصاف کرو. وَيَكُنْ غَنِيًّا فَقِيرًا, گرچہ مالدار ہو فقیر ہو, مالداری کی مالداری میں چمک کر تم جو ہیں عدل سے ہٹنا نہیں, غریبی اور محتاجی کو دیکھ کر اس پر ترس کھا کے بھی عدل سے ہٹنا نہیں. ہاں اِن يَكُنْ غَنِيًّا فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَى بِهِمَا, تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کے زیادہ قریب ہیں, اللہ کے پاس زیادہ ہمدردی ہے, اللہ کے پاس زیادہ خیر خواہی ہے. جب اللہ نے کہا تم یہ کام نہیں کرنا ہے, اِن يَكُنْ غَنِيًّا فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَى بِهِمَا فَلَا تَتَّبِعُ الْهَوَى, نفسانی خواہشات کے پیچھے نہ پڑو, کیونکہ نفسانی خواہشات کی وجہ سے انسان عدل انصاف سے ہٹ جاتے ہیں, عدل انصاف سے ہٹ جاتے ہیں, انتقامی کاروائی میں آ کر موقع ملا اب انتقام کے لیے, اب اس کے بعد اپنے حریف کو اپنے دشمن کو کمزور پا کے اب کیا کرتا ہے, وہ آگے بڑھ جاتا ہے, نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ کے عدل سے ہٹ جاتا ہے. وَلَا تَتَّبِعُ الْهَوَىٰ أَن تَعْدِلُوا, عدل سے عدل کرنے کے لیے تم نفسانی خواہشات کے پیچھے نہ پڑنا. وَإِن تَلُؤُوا أَوْ تُعْرِضُوا, اور اگر تم کجروی دکھاؤ گے, اعراض کر لو گے, پھر جاؤ گے عدل سے اور گواہی صحیح سے نہیں دو گے, غلط گواہی دو گے, کجروی دکھاؤ گے, کجی کی راہ اختیار کرو گے, یاد رکھو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا, جو بھی تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اچھی طرح سے خبر رکھنے والا ہے. حاضرین بہت پیاری آیت ہے, اسلام نے کیا کہا اپنے آپ پر, اپنے والدین پر اور اپنے رشتہ دار ہو, اقارب ہو, غریب ہو, مالدار ہو, امیر ہو, عہدے دار ہو, کمزور ہو, ہر ایک کے بارے میں عدل کرو, انصاف کرو, عدل کرو. اللہ اکبر. اور اس عدل سے رکاوٹ یہی ہے کہ انسان نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جائیں, اور اسی لیے کہا کہ دیکھو یا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط, عدل پر ڈٹ جاؤ, جم جاؤ. آگے شہداء گواہی کے تعلق سے کہا شہداء للہ, اللہ کے خاطر انصاف کی گواہی دو. کیا مطلب ہے؟ یعنی عدل پر ڈٹنے کے لیے, جمنے کے لیے انصاف کی گواہی بہت ضروری ہے. گواہی اگر انصاف کے ساتھ نہ ہو عدل کا فیصلہ نہیں ہو پاتا ہے. کبھی حاکم کو جج کو پتا نہیں چلتا ہے کہ اس نے گواہی جو دی غلط گواہی دی, فیصلہ غلط ہو جاتا ہے. اسی لیے گواہوں کی بنیاد پر فیصلہ ہوتا ہے, گواہی دینے والے حق کی گواہی دینا چاہیے. اللہ اکبر. اللہ نے کیا بہترین اسلوب بیان کیا ہے, اور خلاصے کے طور پر کہا اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ خبیر ہے, ہر پل پل کی خبر رکھتا ہے, کیا کر رہے ہو سب کچھ ہے. حاضرین
گزشتہ جمعہ ہم نے ظلم و زیادتی کے تعلق سے معلوم کیے، اسی کے اپوزٹ ہے عدل و انصاف. ظلم کے اپوزٹ ہے عدل و انصاف. ظلم کیا ہے؟ کسی کو اس کا حق نہ دینا. عدل کیا ہے؟ ہر ایک کو اس کا حق دینا. اور میں دوبارہ کہتا ہوں، ساری تعلیمات اسلامی کو اگر آپ، قرآن و حدیث کی تعلیمات کو اگر آپ ایک لفظ میں، ایک ورڈ میں بیان کرنا چاہتے ہیں، وہ ہے لفظ عدل. لفظ عدل ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ انشاءاللہ میں آگے عرض کروں گا. اور اگر آپ ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ ایک جملے میں، ایک سینٹنس میں بیان کرنا چاہتے ہیں، اسی عدل کی ہی تشریح ہے، حقوق اللہ حقوق العباد، اللہ کے حق ادا کرو، اللہ کے بندوں کا حق ادا کیا کرو، اللہ کی بندگی کرو، تم بندے ہو، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو. ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ یہی ہے. چاہے وہ انسان ہو، حیوانات ہو، چرندے ہو، پرندے ہو، درندے ہو، فضا ہو، کائنات ہو، آسمان ہو، زمین ہو، حجر ہو، شجر ہو، پہاڑ ہو، ندیاں ہو، تالاب ہو، ہوا ہو، فضا ہو، کائنات ہو، ہر چیز کا حق اسلام نے بیان کیا ہے. اللہ اکبر. اسی لئے نبی نے کہا، فرمایا، ابن مسعود کی روایت ہے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول کا یہ، اللہ کے رسول نے یہ بیان کیا ہے، اے ابن مسعود اگر تمہارے سامنے قیامت کھڑے ہونے والی ہے، اتنی فرصت تم کو ملی ہے کہ تمہارے ہاتھ میں ایک پودا ہے، اس کو لگا سکتے ہو، لگا دو، گرچہ تمہیں پتا ہے قیامت قائم ہونے والی ہے. فضا اور کائنات کے ساتھ احسان ہے، فضا اور کائنات کے ساتھ عدل ہے. اسلام کا پیغام ہے میرے بھائیو، انسان کے ساتھ تو ہے ہی، آگے انشاءاللہ چند باتیں ہم معلوم کرتے ہیں. عدل کیا ہے؟ عدل کی تعریف کیا ہے؟ عدل عربی زبان کے ایک لفظ ہے. عربی زبان سے اس کو سمجھیے، کیونکہ شریعت سمجھنے کے لیے عربی زبان کا ہونا از حد ضروری ہے. عدل ناقہ کہا جاتا عربی میں، عدل ناقہ، یعنی اونٹ. آپ نے دیکھا نا، اونٹ پر جو بوجھ رکھا جاتا ہے، ایک طرف رکھیں گے تو نہیں ٹکے گا، وہ رکے گا نہیں، کیونکہ اونٹ جو چلتا ہے نا، ایسا ایسا چلتا، ایسا ایسا. وہاں آپ کو بیلنس کے ساتھ رکھنا پڑے گا. اونٹ کے اوپر بوجھ رکھنے کے لیے دونوں طرف ایک کوئل وزن ڈالنا ہے، اور اس کے بعد اس کو اوپر ایسے رکھ دیتے ہیں، ایسے رکھ دیتے ہیں، ایک کوئل رکھنا ہے. اگر ایک طرف آپ نے 20 کے جی رکھا، ایک طرف 22 کے جی، 25 کے جی رکھا، جاتے جاتے تھوڑی دیر میں کیا ہو جائے گا، اس طرف جھک جائے گا. یہ عدل ہے. عدل ہے. معاشرے کو تباہی سے بچانا چاہتے ہو، معاشرے کو بربادی سے بچانا چاہتے ہو، ایک گھر کو، معاشرے کو، اور ایک گھر کو تم بچانا چاہتے ہو تباہی سے، بربادی سے، یاد رکھو عدل کرو. جیسے یہ عدل و ناقہ ہے، اونٹ کے بوجھ کو اگر تم انصاف کے ساتھ رکھو گے، برابری کے ساتھ رکھو گے، تو یہ برابر چلتا رہے گا، ورنہ تھوڑی دور جا کر ایک طرف لڑک جائے گا. یہی مثال ہے میرے بھائیو، ایک گھر اس وقت گھر آباد رہے گا جب وہاں انصاف ہو. اگر ماں باپ نے اولاد کے درمیان انصاف نہیں کیا، چلتے چلتے وہ گھر برباد ہو جائے گا. ایک معاشرہ سوسائٹی میں اگر انصاف نہ ہو، چلتے چلتے وہ سوسائٹی برباد ہو جائے گی. ایک حکومت میں اگر حاکم کی طرف سے انصاف نہ ہو، آہستہ آہستہ وہ ملک بربادی کی طرف جائے گا. اگر کسی ادارے میں پرنسپل اور ذمہ دار کی طرف سے انصاف نہ ہو، آہستہ آہستہ بربادی کی طرف چلا جائے گا. یاد رکھو، یہ بیان ہے، یہ پیغام ہے ہر ایک جگہ کے لیے، ہر ایک جگہ کے لیے. اسی لیے نبی نے اولاد کے درمیان بھی انصاف کرنے کہا ہے نا. نعمان بن بشیر کے مشہور روایت ہے، کہا کہ میں اپنے بچے کو باغ دیا ہوں. نبی نے کہا اور بھی اولاد ہیں؟ کہا کہ ہاں، سب کو تم نے باغ دیا. صحیح بخاری کی حدیث سے نہیں دیا. کہا کہ دیکھو یہ ظلم ہے، اس پر میں گواہ نہیں رہتا ہوں. عدل کے خلاف ظلم، اس پر میں گواہ نہیں رہتا ہوں. کہا کہ ہر ایک کو دو، اور نہ مت دو کسی کو. اللہ اکبر. انصاف کے دامن کو کبھی چھوڑنا نہیں ہے. انصاف کے ساتھ جٹے رہو، جمے رہو. عدل سے معاشرہ پنپتا ہے، ظلم سے معاشرہ تباہی کی طرف جاتا ہے. حاضرین، عدل کی یہ تعریف ہے. عدل کی اہمیت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ سلف کا طریقہ رہا ہے، ہر جمعہ عدل کا پیغام دیا جاتا ہے. ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللہ تعالیٰ تمہیں واعظ کر رہا ہے، نصیحت کر رہا ہے، سمجھا رہا ہے. اللہ نے اسی عدل کے تعلق سے اور ایک جگہ کہا،
اللہ تمہیں کیا بہترین نصیحت کر رہا ہے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسَ تَحْكُمُوا بِالْعَدَلِ جب لوگوں کے درمیان انصاف کرو عدل کے ساتھ کیا کرو اللہ اکبر اور کہا اِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِيدُكُمْ بِهِ اللہ تعالیٰ کیا بہترین نصیحت تم کو کر رہا ہے اللہ کی نصیحت ہے اللہ کا وعظ ہے اللہ تمہیں کہہ رہا ہے یہ بہترین بات ہے کہ تم عدل پر قائم رہو عدل پر قائم رہو اللہ اکبر اسی لیے نبی نے ہر خطبے میں تقریبا کہا ان اللہ یامر بالعدل سورہ نحل کی آیت نمبر 90 ہے سورہ نحل کی آیت نمبر 90 میں اللہ نے تین باتوں کا حکم دیا تین باتوں سے روکا ہے یہی خلاصہ ہے گویا کہ دین اسلام کا یہ بھی حاضرین یہ عدل اسلامی ساری تعلیمات میں عدل ہے ساری تعلیمات میں عدل ہے آپ دیکھیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کیا بہترین ان کا جملہ ہے ان کی کتاب ہے السیاست الشرعیہ بہترین کتاب ہے یعنی شرعی سیاست کیا ہے جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی شاعر کی زبانی سیاست کو دین سے الگ کرو تو ظلم زیادتی رہ جاتی ہے ہاں سیاست کو دین سے جدا مت کیا کرو یاد رکھو شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے یہ کہا سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں پر ہے ایک امانت اور دوسرا ہے عدل امانت اور عدل امانت کیا ہے نبی سے ان صحابہ اکرام نے سوال کیا جب نبی نے فرمایا قیامت اس وقت آئے گی جب عدل امانت کو ضائع اور برباد کر دیا جائے صحابہ نے سوال کیا اللہ کے رسول کیف اضاعتھا امانتوں کو کیسے ضائع کر دیا جائے گا اللہ کے رسول نے فرمایا اذا اسد الامر الى غیر اہلی جب نااہلوں کے حوالے بڑے بڑے عہدے اور منصب کر دیے جائیں یہ امانتوں کا ضائع ہیں تو سیاست شرعیہ میں عہدہ ایسوں کے حوالے کرنا جو اہل ہو لائق ہو قابل ہو یہ پہلی بات کیونکہ اہل نہیں ہے تب کیا کرے گا وہ ناانصافی کرے گا عدل نہیں کر سکتا ہے ظلم کرے گا زیادتی دوسرا عدل پر مبنی ہو عدل کرنے کے لیے اس کے اندر یہ صلاحیت رہنا چاہیے کہ وہ جانچ پرکھ کر کر سکیں ورنہ وہ کر نہیں پائے گا حاضرین آئیے سارے تعلیمات اسلامی کو میں سرسری طور پر بتاتا ہوں عدل کیسے ہیں ہماری بنیاد ہے عقیدہ توحید اسلام کی بنیاد ہے امتیازی شان ہے ترہ امتیاز ہے عقیدہ توحید عقیدے میں عدل ہے عقیدے میں عدل ہے ایک قوم جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے شان میں گلو کرتے ہوئے ان کو ولد الزنا قرار دیا ہاں ایک قوم جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں خلو کرتے ہوئے ان کے گستاخی کرتے ہوئے ان کو ولد الزنا قرار دیا ان کی شان میں گستاخی کی اور ایک ان کی شان کو بڑھاتے ہوئے اللہ کی اولاد قرار دیا ہاں اسلام کہہ رہا ہے کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ اللہ کے خاطر تم انصاف کی گواہی دینے والے بن جاؤ تمہارے عقیدے میں تمہارے بلیف اور فیت میں بھی انصاف ہونا چاہیے ہم عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انصاف کے ساتھ گواہی دیتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے روح ہیں ہم ایمان رکھتے ہیں ان پہ جبکہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے ہو یہ انصاف نہیں ہے ہم تو سارے نبیوں پر انصاف کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں اور میں نے بتا دیا اس سے پہلے کیسے ہم ایمان رکھتے ہیں یہ مت کہو کہ ولد الزنا یہ بھی مت کرو کہ اللہ کی اولاد ہے بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں روح اللہ القاہ الى مریم اور اسی طرح سے دیکھیے آگے بڑھیں اسلام نے یہ کہا عبادات میں عدل ہے عبادات میں بنیادی عبادت ہے نماز اور نماز کے تعلق سے فرمایا رکوع کرو حتی تعتدل ہاں عدل کے ساتھ رکوع کرو سجدہ کرو حتی تستوی قائما کہا عدل کے ساتھ سجدہ کرو اعتدال کے ساتھ رکوع کرو اعتدال کے ساتھ نماز پڑھا کرو عدل انصاف کے دامن کو چھوڑنا نہیں نماز میں عبادات میں عدل ہے اللہ اکبر جب کہو بات کرو تو عدل کی بات کرو وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا جب تم بات کرو تو عدل کی بات کیا کرو عدل انصاف کے ساتھ کہا کرو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ حساب رکھے گا دشمن ہے بڑا چڑھا کر اس کے خلاف بول رہے ہیں دشمنی اور عداوت میں نفرت میں جو چاہے اناپ شناپ اب بکرے بکتے جا رہے ہیں یاد رکھو انصاف کے ساتھ کہو انصاف کے ساتھ کہا کرو فیصلہ کرو عدل کے ساتھ فیصلہ کیا کرو جانوروں کے ساتھ عدل کرو اولاد کے ساتھ عدل کرو اپنے ماتحتین کے ساتھ عدل کیا کرو ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ ہے عدل
اور یہی خلاصہ حدیث جبرائیل میں موجود ہے. حدیث جبرائیل آئے جبرائیل علیہ السلام پوچھے اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، قیامت کی علامتیں کیا ہیں، کب آئے گی، ساری تفصیلات. جب جانے لگے تو نبی نے فرمایا تمہیں پتا ہے کون تھے؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. کہا وہ جبرائیل تھے، آئے تھے. کیوں آئے تھے؟ یہ اصل استدلال ہے. اتاکم یعلمکم دینکم، اتاکم یعلمکم دینکم، آئے تھے تمہارے پاس تمہیں دین سکھانے کے لیے. تو سارا دین اس حدیث میں موجود ہے. اسلام، ایمان، احسان. احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کانک ترا فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاك. اللہ کی عبادت کرو اس طرح سے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ تو ہو نہیں سکتا. یہ تصور رکھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اس طرح کے تصور کے ساتھ اسی کو عدل کہا جاتا. کیا کہہ رہے ہو؟ اللہ دیکھ رہا ہے. کیا کر رہے ہو؟ اللہ دیکھ رہا ہے. کہاں ہو؟ اللہ دیکھ رہا ہے. کیا تم فیصلہ کر رہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے. اولاد کے درمیان، اپنے ماتحتین کے درمیان، چھوٹے بڑے کے درمیان، دوست اور دشمن کے درمیان، یہ سب اللہ دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر. اب آئیے کیا بڑی بات ہے. اللہ اکبر. سورہ مائدہ آیت نمبر 8 میں اللہ نے فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْآنُ قَوْمْ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. یہ عدل تقوی کی بات بھی ہے، یہ عدل ایمان کی بات بھی ہے، یہ عدل احسان کی بات بھی ہے، یہ عدل عبادات سے تعلق رکھنے والا ہے. اور کہا کہ عدل تم اپنے دشمن کے ساتھ بھی کرنا. اللہ اکبر. ہاں، دشمن کے ساتھ عدل. یاد رکھو میرے بھائیو، اسلام کی یہ تعلیم ہے، دشمن کے ساتھ بھی عدل کرو. دشمنی میں آگے نہیں بڑھنا، انصاف سے ہٹنا نہیں، ورنہ پہلے تم مظلوم تھے، اب تم ظالم ہو جاؤ گے، سامنے والا مظلوم ہو جائے گا. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْآنُ قَوْمْ. کسی قوم کی دشمنی تمہیں مجرم نہ بنا دے، تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے. عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا کہ تم عدل نہ کرو، انصاف نہ کرو. اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، عدل کرو، یہ تقوی سے سب سے زیادہ قریب بات ہے. اللہ اکبر. آئیے میں کچھ مثالیں دیتا ہوں. ایک ہوتا محبت، رشتہ دار و اقارب کے ساتھ عدل، اور ایک دشمن کے ساتھ عدل. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف زبانی نہیں کہا، آپ نے عمل کر کے دکھایا، عمل کر کے دکھایا. اور عدل میں خاص طور سے وہ انسان جو اونچے عہدے پر فائز ہو، جس کو کوئی پوچھنے والا نہیں، روکنے والا نہیں، ٹوکنے والا نہیں، کسی جگہ کا سربراہ ہے، بادشاہ ہے، طاقتور ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یاد رکھو تب انصاف کرو، یہ سب سے اونچا مقام ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، سبعتن یدلہم اللہ، سات خوش نصیب وہ ہیں جو روز قیامت جن کو اللہ تعالیٰ سایہ عنایت فرمائے گا. اور اس میں علماء نے بڑا اختلاف کیا ہے، اللہ کا سایہ یا اللہ کے عرش کا سایہ ہے. شیخ صالح عثیمین کی کتاب ریاض الصالحین کی شرح ہے، شیخ صالح عثیمین نے اس شرح میں، انہوں نے، شیخ نے بہت اچھی بحث کی ہے. اور شیخ نے کہا جس میں عرش کا سایہ کا ذکر ہے وہ روایت تقریباً اس میں کلام ہے، ان روایتوں پہ کلام ہے. اور جس میں اللہ کا سایہ ہے وہ صحیح ہے، لیکن اللہ کا سایہ نہیں، اللہ تعالیٰ اس دن خاص سایہ پیدا کرے گا. ہاں، خاص سایہ پیدا کرے گا اس میں اللہ تعالیٰ، ورنہ تو سب فنا ہو جانا ہے نا قیامت میدان میں، سب فنا ہو جائے گا، عرش بھی فنا ہو جائے، آسمان زمین سب فنا ہو جائے. اللہ تعالیٰ خاص سایہ پیدا کرے گا اور اس سائے میں رکھے گا. یہ شیخ کی تحقیق، علمی تحقیق ہے. اور اس طرح کے اسماء اور صفات میں عقل دوڑانا نہیں، عقل سلف کے طریقہ نہیں ہے، عقل سے تفسیر، تفسیر اور تعبیل نہیں کرنا ہے کہ یہ دیکھو اس سے یہ مراد نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہ فرمایا کہ ان المتحابون، اللہ کے پاس دونوں چاہنے والے اللہ کی خاطر، المتحابون عند اللہ علی منابر من نور، نور کے ممبروں پر ہوں گے. اس سے یہ استدلال کرنا کہ یہ عرش کا ممبر ہے، عرش کا، نور کا، سائے کا ہے. یاد رکھیے یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے، تعویل ہے، یہ تعویل یاد رکھو. اور اس روایتوں میں اہل علم نے کلام کیا ہے، دارالقطنی وغیرہ کی روایتوں پہ اہل علم نے کلام کیا ہے. حاضرین غرض اس میں اختلاف ہے، سلف کا طریقہ یہ ہے، ہم دونوں کو بیان کر دینا ہے. اللہ کا یا اللہ کا، عرش کا اللہ بہتر جانتا ہے، ہم تعین کے ساتھ کہہ نہیں سکتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے
ان میں سے یہ سات میں سے اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ کے عرش کے سائے تلے جگہ پانے والے یہ سات ہی نہیں اور بھی ہیں اس حدیث میں سات کا تذکرہ ہے ان میں سے کون ہے امام عادل انصاف پسند امام اور حدیث میں جب امام کہا جائے اس سے مراد حاکم وقت کیونکہ نبی کے زمانے میں جو امام ہے وہی حاکم وقت ہیں اور اس کے بعد سلف کا ہی طریقہ رہا جو امام ہوئی حاکم وقت یاد رکھو میرے بھائیو یہ سلف کا طریقہ ہے اور یہی طریقہ نبی کے زمانے میں تھا امام عادل انصاف پسند عادل امام انصاف پسند حاکم وقت امیر وقت یاد رکھو اس لیے کہ اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں کوئی ٹوکنے والا نہیں ہے وہ سب سے بڑا ہے وہ اگر انصاف کرے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایسے انصاف کرنے والوں کو کل قیامت کے میدان میں نور کے ممبر پہ اللہ رکھے گا نور کے ممبر پہ اللہ تعالیٰ رکھے گا یاد رکھیں میرے بھائیو یہ اتنا اونچا مقام یہ کام بھی اتنا اونچا ہے آسان نہیں ہے اپنے دشمن کے خلاف دشمن کے حق میں انصاف کرنا اور اپنے دوست کے خلاف انصاف کرنا آسان نہیں ہے اور یہ کام کر کے دکھایا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دو واقعہ دیکھ لیں جب خیبر کے فتح اور آج کے تناظر میں اس کو یاد رکھیے آج وہ لوگ وہ قوم جو خیبر میں آباد تھے اور ان کو ان کی شرارت اور خباست کی وجہ سے وہاں سے بھگایا گیا ایک ظالم حکمران نے ان کو بہت مارا پیٹا اور کہا کہ میرا جی چاہتا ہے اس قوم کو صفائی ہستی سے مٹا دو لیکن میں چند لوگوں کو چھوڑنا چاہتا ہوں تاکہ بعد میں آنے والوں کو پتا چلے میں نے ان کو کیوں سرنگ میں جلایا اور ختم کیا ساری برائیوں کے پیچھے ان کا ہاتھ ہے جنہوں نے نبیوں کو شہید کیا نبیوں کو قتل کیا کوئی قوم نہیں کہ اس قوم نے نبیوں کو قتل کیا ہے اور ان کی فطرت میں ہے خباست شرارت اور دوسروں کو مارنا توڑنا پیٹنا ان کی خباست ہے خیبر میں یہ لوگ آباد تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شرارتوں سے تنگ آ گئے تیاری کر رہے تھے مسلمانوں کے خلاف تو اللہ کے رسول نے خیبر پہ حملہ کر کے خیبر کو فتح کر لیا اور کہا تم رہو نبی نے بھگایا نہیں خیبر میں تم ہی رہو لیکن جب ان کی شرارت اور خباست زیادہ بڑھ گئی حضرت عمر کے زمانے میں حضرت عمر نے ان کو وہاں سے صاف کیا بہرحال ایک تاریخی واقعہ ہے آج لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہم کو وہاں سے بھگا دیا گیا کیوں بھگایا گیا وجہ تو بتاؤ کیوں بھگایا گیا تم کو ہے نا تو بہرحال اصل جو چیز میں بتانے جا رہا ہوں خیبر میں ان لوگوں کو رکھا گیا رکھنے کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ یہ جو باغ ہیں اس کی کھیتی باڑی باغبانی تم کرو گے آدھی فصل مسلمانوں کو اور آدھی تمہاری ٹھیک ہے بات طے ہوئی فصل تیار ہونے کے بعد اب فصل کا اندازہ لگانا کتنی فصل ہیں اللہ کے رسول نے عبداللہ بن رواحہ ایک ایسے صحابی وہ باغ میں ایک نظر دوڑاتے ہی پتا کر لیتے کتنی فصل آنے والی ہے عبداللہ بن رواحہ کو بھیجا جاؤ جا کر دیکھو کتنی فصل آئے گی انہوں نے کہا کتنی فصل آئے گی آدھی تمہاری آدھی ہماری اس قوم کو یقین نہیں تھا کہ شاید اتنے انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوگا انہوں نے یہ سوچا تھا کہ ہمارا حق مارا جائے گا اور نبی کو مسلمانوں کو زیادہ کر دیں گے کیونکہ صاحب اختیار یہی ہے آج اگر سب تم صاحب اختیار ہو صاحب اقتدار ہو تمہارے پاس طاقت قوت ہتھیار ہیں تو یاد کرو اس زمانے کو تمہارے ساتھ عبداللہ بن رواحہ نے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے انصاف کیا ہے اس کے بعد ان لوگوں نے ان کی فطرت میں ہے رشوت سود سودی کاروبار ان کی فطرت میں ہے انہوں نے عبداللہ بن رواحہ کو رشوت دینے کی کوشش کی ایک کام کرو اگر یہ 100 کنٹل ہے 50 تمہارے 50 ہمارے کہا نا ایک کام کرو 25 جا کے نبی کو بولو باقی 25 50 ہم کیا کریں گے 25 تم اور ہم آپس میں مل بانٹ لیں گے رشوت دینے کی کوشش کیے اس موقع پر عبداللہ بن رواحہ کا تاریخی جملہ یاد رکھو عبداللہ بن رواحہ نے کہا یاد رکھو اے خبیثو اے کمینو تم یاد رکھو تاریخ میں سب سے شریر قوم تم ہو تم نے انبیاء کو قتل کیا نبی کے قتل کا پلان کیا اتنا ستایا تم نے اگر روئے زمین میں کوئی سب سے زیادہ ناپسندیدہ قوم ہے تو تم ہو سب سے زیادہ دشمن اگر ہے تو تم ہو مگر تمہاری دشمنی تمہاری عداوت تمہاری نفرت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صحابہ کی محبت مجھے عدل سے ہٹا نہیں سکتی اللہ اکبر
میں ان کی محبت میں تمہارا حق چھین کے ان کو نہیں دوں گا، تمہاری عداوت اور نفرت اور دشمنی میں بھی تمہارا حق چھین کے ان کو نہیں دوں گا، عدل کروں گا. اللہ اکبر. اس موقع پر ان کی گواہی تاریخ گواہ ہے، یہ تمہاری گواہی. اس وقت یہود میں رہنے والی اس قوم نے یہ کہا، واللہ بہذا العدل قامت السماوات والارض، اسی عدل کی بنیاد پر آسمان اور زمین قائم ہے. کہاں ہو تم؟ آسمان اور زمین کو قائم رکھنا چاہتے ہو اور ملکوں میں سیاست میں امن چاہتے ہو؟ عدل کرو، انصاف کرو، جس کا جو حق اس کو دیا کرو. آج حق کو دبایا جا رہا ہے. یاد رکھیے، یہ ہوا دشمن کے ساتھ ہے نا، اب آئیے اپنے کے ساتھ، سب سے چہیتوں کے ساتھ انصاف. صحیح بخاری کی حدیث ہے، واقعہ بڑا لمبا ہے، شارٹ کر کے بتاتا ہوں. نبی کے زمانے میں ایک شریف گھرانہ، مخزومی ایک قبیلہ تھا قرائشی میں، مخزومی بہت اونچا خاندان، اونچا گھرانہ ہے، عزت دار ہے. اب اس عزت دار گھرانے کی ایک خاتون جن کا نام فاطمہ، فاطمہ المخزومیہ نے چوری کر لی. اب چوری کر لیے ہیں، ہاتھ کاٹنا ہے. نبی نے کہا ہاتھ کاٹنا ہے. قرائش پریشان، ارے باپ رے، ہمارے خاندان کا، اونچے گھرانے کے ایک عورت کا ہاتھ کاٹا جائے گا، کیسے روکا جائے؟ کون جا کے نبی سے بات کرے؟ ہم تو نہیں کر سکتے. اسامہ بن زائد حب رسول اللہ، نبی کے چاہیتے ہیں، پسندیدہ ہیں، انہوں نے اسامہ بن زائد سے کہا، جاؤ جا کے نبی سے بات کرو، سفارش کرو، ان کے ہاتھ کٹوانا نہیں ہے. اسامہ بن زائد آئے، کہا کہ اللہ کے رسول چھوڑ دیجئے نا. اللہ کے رسول غضبناک ہو گئے. یاد رکھو، محبوب پسندیدہ ہے، اپنی اولاد ہی کیوں نہ ہو، انصاف کا تقاضا ہے. ہاں، کہا کہ اتشفو فی حد من حدود اللہ، اے اسامہ، کیا تم اللہ کے قانون میں آ کر سفارش کر رہے ہو؟ اللہ کا فیصلہ ہے. اور یاد رکھو، کان کھول کے سن لو، تم فاطمہ مخزومیہ کی سفارش لے کر آئے ہو اور نبی نے یہ تاریخی جملہ کہا، اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم کہا، ولو ان فاطمہ بنت محبت سرقت لقطعت یدہا. یاد رکھو، فاطمہ مخزومیہ نہیں، اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی، اے محمد اپنے ہاتھ سے اپنے لخت جگر کا ہاتھ کاٹتا. اللہ اکبر، بتاؤ کون کر سکتا ہے؟ اللہ اکبر. نبی نے کہا، فاطمہ بدعت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. جو فاطمہ کو ناراض کرے وہ مجھے ناراض کرے. حضرت علی نے ایک مرتبہ شادی کرنے کا ارادہ کیا، ابو جہل کی بیٹی سے کہا کہ میری بیٹی کو پہلے چھوڑ دو، پھر شادی کر لو، تمہیں اجازت ہے، لیکن فاطمہ میرے وجود کا حصہ ہے، فاطمہ کو ناراض میں نہیں کر سکتا. لیکن جب انصاف کی بات ہو، عدل کی بات ہو، اللہ کے فیصلے کی بات ہو، اس کے سامنے اگر میرے لخت جگر بھی آ جائے، میں اس کو دیکھنے والا نہیں ہوں. کہاں ہو، کہاں ہو بتاؤ؟ آج میرے چہیتے ہیں، میرا انسان احسان ان کا میرے اوپر بہت ہے، یہ مجھے عہدہ اور منصب پہ لے کر آیا ہے، ان کی ہر غلطی میں پیٹ تھپ تھکاؤ، ان کی غلطیوں کو نہ بیان کرو، نہ بتایا جائے، معاشرہ تباہ ہوگا، انصاف نہیں ہوگا. اللہ اکبر. نبی کا یہ جملہ یاد رکھو میرے بھائیو. نبی نے کہا، سب خاموش ہو گئے. اور باقاعدہ یاد رکھیے، نبی نے یہ فیصلہ کیا، حاضرین گرامی، یہ انصاف ہے، یہ عدل ہے، یہ انصاف. اور عدل جب قائم ہوگا، معاشرے میں انصاف آئے گا، معاشرے میں سکون آئے گا، اطمینان آئے گا، اور سب کے درمیان فیصلہ ہوگا صحیح طریقے سے. اور اگر یہ نہ ہو، یاد رکھے، معاشرہ تباہی اور بربادی کی طرف جائے گا. اسی لیے ساری دنیا والوں کو پیغام ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام، اسلام کا یہ پیغام، لا یجرمنکم شنعان قوم، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ہرگز ہرگز عدل انصاف سے نہ ہٹائیں. انصاف کیا کرو، ہر معاملے میں عدل کیا کرو، عدل سے بولو، عدل کی گواہی دو، عدل کے ساتھ عبادت کرو، عدل کا عقیدہ رکھا کرو. چرندے پرندے درندے حیوانات، دوست دشمن اپنے پرائے غیر، ہر ایک کے ساتھ انصاف سے فیصلہ کیا کرو. اسی انصاف کی وجہ سے یہ دنیا قائم ہے. اور یہ بھی یاد رکھو، معاذ بن جبل کو رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے رسول نے یمن کی طرف بھیجتے ہوئے گزشتہ جمعہ میں نے کہا کہ تم ایسی قوم کے پاس جا رہے ہو اہل کتاب، تمہارے پاس اختیار ہے، اقتدار ہے، یاد رکھو، ظلم نہ کرنا، انصاف کرنا. ایسا نہیں کہ یہ لوگ ہمارے مخالف ہیں، چلو موقع ملا ہے
انصاف سے ہٹنا نہیں ہے. اسی انصاف کی وجہ سے اللہ تعالی حکومتوں کو رکھے گا. لاکھ مخالفت کر لیں اگر آپ انصاف پہ ہیں عدل پہ ہو چاہے بڑے سے بڑے آدمی یہ سسٹم ہے. سسٹم کو برقرار رکھنا چاہتے ہو عدل کو برقرار رکھو. عدل ہی اصل سسٹم ہے. اور اسی سے میں نے شروع میں مثال دی عربی زبان کے اعتبار سے اونٹ کے اوپر کے بوجھ سسٹمیٹک طریقے سے بیلنس کے ساتھ رکھو گے تو برابر چلتا رہے گا. اگر یہ نہیں ہے سسٹم تم نے خراب کر دیا ہے عدل تم نے نہیں کیا کسی بھی جگہ ہو ایک گھر ہو چھوٹے سے گھر ہو اور بڑے سے بڑا ملک ہو عالمی پیمانے پر ہو یاد رکھو کیا ہوگا اس کی وجہ سے معاشرہ تباہی کی طرف جائے گا. آج جس کے پاس طاقت قوت ہیں جس کا بول بالا ہے آج ساری طاقتیں ان کا ساتھ دے رہی ہیں آج حق بولنے والے نہیں ہیں حق کا ساتھ دینے والے نہیں ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں اسی لیے ہر معاملے میں پریشانی تکلیف آتی جا رہی ہیں. پریشانی تکلیفوں سے بچنا چاہتے ہو اسلام کا یہ پیغام ہے عدل پر ڈٹ جاؤ. کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو رشتہ دار اقارب غریب مالدار سب کے ساتھ انصاف کرو. یہ نہیں قانون ہے سسٹم ہے مالدار ہیں مالداری کی روح ریاض کرتے ہوئے نہیں غریب ہیں پاپ بیچارہ نہیں نہیں. یاد رکھو تمہیں انصاف کرنا ہے ہر ایک کے ساتھ. ہاں اس کا حق ہے غریب کو حق دیا کرو. اب مالدار کی وجہ سے غریب کا حق مارنا نہیں ہے اور نہ ہی یہ مالداری کی وجہ سے اب کیا کرو اس کو کچھ اور معاملے میں کسی اضافہ کر دو. نہیں ہر معاملے میں انصاف سے کام لو. حقوق اللہ حقوق العباد میں ہر ایک کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرو. عدل ہوگا تو انصاف ہوگا اور معاملے میں امن و سکون بحال رہے گا. نہیں تو انسان یہ سوسائٹی اور انسان سارا سماج معاشرہ ملک اور یہ دنیا آخر کار تباہی اور بربادی کی طرف جائیں. آخری بات اللہ کے اللہ کے تعلق سے بھی اللہ نے کہا سلف صالحین کا یہ جملہ ہے جہنمیوں کو جہنم میں ڈالنا یہ اللہ کا عدل ہے جنتیوں کو جنت میں داخل کرنا اللہ کا فضل ہے. کیا ہے جنتیوں کو جنت میں ڈالنا اللہ کا فضل ہے. ہم کیا عمل کر سکتے کہ جنت میں جائیں ہے نا. نبی نے کیا فرمایا تمہارا عمل تمہیں جنت میں لے کر نہیں جا سکتا. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ بھی کہا ہاں میں بھی جب تک اللہ کے فضل و کرم شامل حال نہ ہو. تو جنت میں ڈالنا یہ فضل ہے اور جہنمیوں کو جہنم میں ڈالنا یہ عدل ہے. یہ عدل ہے. لوگ کہتے ہیں عورتوں کو بیکو بچی کو نہیں لڑکیوں کو آدھا حصہ اور مرد بچوں کو ایک حصہ کیا یہ انصاف ہے. انصاف ہے. اسلام نے خرچے کی ذمہ داری کس پہ ڈالی ہے مرد پر. عورت اگر بچی ہے تو باپ اس پہ خرچ کرنا ہے. جوانوں کے شادی ہو گئی شوہر خرچ کرنا ہے. اگر بیوہ ہو گئی تو بھائی خرچہ کرنا ہے اور اگر بوڑھے ہو گئے تو اولاد خرچہ کرنا ہے. اس پر خرچے کی ذمہ داری نہیں ہے. اور جو بیوی ہے اس کو شوہر کی طرف سے بھی ملتا ہے. ہاں شوہر کی طرف سے ملتا ہے اور لیکن شوہر کو اس کے سسرال کی طرف سے کچھ نہیں ملتا ہے تو برابر ہوا. اور تیسری بات جو میراث میں جن کو حصہ ملتا 12 لوگ ہیں میراث میں 12 لوگوں کو حصہ ملتا ہے اس میں سے 4 مرد ہیں اور 8 عورت ہے. برابر ہوا نہیں ہوا. سبحان اللہ. انصاف ہے میرے بھائیو. اسلام کا انصاف دیکھتے جاؤ. ہر تعلیم ہے ہر تعلیم میں ہر چیز میں انصاف ہے. اور میں کیا عرض کروں وقت ختم ہو رہا ہے. اللہ سے میں دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ہر معاملے میں انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا وہ جملہ پھر دوبارہ دہراتا ہوں. انہوں نے کہا انصاف ہوگا عدل ہوگا جس حکومت میں اللہ اس حکومت کو اس سسٹم کو اس جگہ کو باقی رکھے گا اور اگر جا انصاف نہیں ہوگا اللہ اس کو باقی نہیں رکھے گا باقی نہیں رکھے گا. اس لیے تم بقا چاہتے ہو بقا چاہتے ہو عدل کرو انصاف کرو ہر معاملے میں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ہر معاملے میں عدل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج جو لوگ ظالم ہیں ظلم ڈھا رہے ہیں عدل نہیں کر رہے ہیں اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا. ظالموں کو نمٹ لینا اللہ اور مظلوموں کی مدد پہنچانا. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والذين بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لعن الكفرة اللهم لعن الكفرة اللهم قاتل الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك
ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم ومزق حكومتهم وبدل أهوالهم وبدل تدبيرهم وقتل شبانهم وقطع أعمارهم وقطع أعمارهم وقرب آجالهم ودمر ديارهم وبدل أهوالهم واشدد وطأتك عليهم واشدد على أموالهم وسلط عليهم كلبا من كلابك ومزق حكومتهم كل ممزق وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. يا قهار قهر عليهم، يا جبار جبر عليهم. اللهم عليك بالظالمين المعتدين، الحاسدين الحاقدين المعتلين المحتلين. اللهم عليك بالظالمين وبمن عابناهم. اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم رأيا، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم عز الإسلام المسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا قواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا أرحم الراحمين ألا ترحم فرما. الله اللهم رد غائب المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر اخواننا المسلمين في غزة، اللهم كن لهم مؤيدا ومعينا وناصرا وظهيرا. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم عافي جرحاهم وعافي مبتلاهم وشافي مرضاهم وشافي مرضاهم ورد غائبهم. اللهم عليك بالظالمين منهم، اللهم عليك بالظالمين من الحاقدين الحاسدين الحاسدين المحتلين. اللهم عليك بهم وبمن آوناهم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. الله جو کچھ مانگنے سے رہ گئے اپنی شان سے نواز دینا. سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا، اطمینان و سکون کے ساتھ اللہ تعالی زندگی عطا فرمانا. اللہ تو معاشرے میں عدل و انصاف کو پنپنے کے موقع دینا. جو لوگ ظلم و زیادتی کر رہے ہیں عدل و انصاف کو پارا پارا کر رہے، اللہ تو ان کو پارا پارا کر دے، ان کو ختم کر دے. اللہ تعالیٰ تو وہ لوگ جو عدل انصاف کے لیے کوشاں ہے، اللہ تو ان کا ساتھ دے، ان کی مدد فرم کرنا. اللہ جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے کل حشر کے میدان میں نبی کی رفاقت و شفاعت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلی الین میں جگہ عنایت فرمانا. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.